خبر ناظرین میرپور ماتھلو متوا سان شیئر کیو پیا میرپور ماتھلو بھر سان زمین جا تکرار تا مہار برادری جی بندرن میں جھڑو تھی پیا ہے نتیجے میں 9 جنا زخمی تھی پیا ہیں جاوید لاشاری جی رپورٹ مطابق میرپور ماتھلو ویجو گوٹھ اللہ بخش مہر میں زمین جا تکرار تا مہار برادری جی بندرن میں جھڑو تھی پیو بنی دھرن ایک بے متھا لٹھن کوہاڑن جو وسکارو لائے دینو جن نتیجے میں 9 جنا زخمی تھی پیا ہیں زخمین کے میرپور ماتھلو اسپتال منتقل کیو ویو ہے جنے تے بئی دھریو مورچہ بند تھی ویو ہیں جڑے دے نتیجے میں بنن دھرن جا غلام قادر قادر بخش کا غلام حیدر گاجی عبد لطیف جنے تے بی دھر جا کھیو رضا محمد نور محمد علی گور سمیت 9 جنا زخمی تھی پیا ہیں جڑے تے زخمین کے میرپور ماتھلو جی ڈی ایچ کیو اسپتال داخل کیو ویو ہے ہورا بئی دھریو مورچہ بند تھی ویو ہیں اطلاع واجود پولیس کا بھنی مینو نہ ہے کیو